ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کے سامنے ایک عنوان لے کر حاضر ہوئے ہیں جس عنوان کا نام ہے رد بدات ناظرین کرام یہ لفظ بدات عربی کے لفظ بدع سے بنا ہے بے دال ع اور اسی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے بدیع سور بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا بدیع السماوات والارض آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنے والا ہے ناظرین کرام یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کرنے کے لیے بنانے کے لیے خالق کا یا سانے کا لفظ استعمال نہیں فرمایا بلکہ بدیع کا لفظ استعمال فرمایا جو اس کی ایک صفت ہے جو لفظ بدعا سے مشتق ہے یعنی زمینوں اور آسمانوں کو اس طرح بنانے والا کہ اس سے پہلے آسمانوں اور زمینوں کی کوئی نظیر نہیں تھی یعنی اس نے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا جس کے بنانے سے پہلے اس کی کوئی مثال کوئی نظیر کوئی نقشہ موجود نہیں تھا تو گویا لفظ بداد کی حقیقت میں یہ بات داخل ہے کہ وہ جدید چیز ہو نئی چیز ہو پہلے سے اس کا کوئی وجود نہ ہو پہلے اس کا کوئی نقشہ نہ ہو پہلے اس کی کوئی نظیر نہ ہو یہ لفظ بدعت کا لغوی معنی ہے شریعت میں بدعت اس عمل کو کہتے ہیں جو عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ رہا ہو اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین بھی اس عمل سے نا آشنا رہے ہوں یعنی نہ تو وہ کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور نہ صحابِ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے وہ کام کیا اس کو بدعت کہتے ہیں بدعت کی سب سے بہترین تعریف وہ ہے جسے علامہ شاطبی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب الاعتصام کے اندر ذکر کرتے ہیں کہ البدع ہیا الطریقت تریقۃ فی الدین تزاہ الشریعتہ عز وجل ولم دليل شرعي صحيح دلیل شرعی وصفا امام شاطبی نے بدعت کی جو یہ تعریف فرمائی ہے در حقیقت انہوں نے قرآن و حدیث کے تناظر میں یہ تعریف متعین کی ہے اس تعریف کا ڈیفینیشن کا مطلب یہ ہوا کہ بدعت اس طریقے کو کہتے ہیں جو طریقہ دین کے اندر نیا نکالا گیا ہو یعنی نبی کے زمانے میں نہ ہو صحاب کرام اس عمل سے ناش نہ رہے ہو تو اس کو بدعت کہتے ہیں اور دین کے نام پر اس کو کیا جا رہا ہو کہ یہ دین ہے تو ظاہر شریعہ شریعت کے مشابہ ہو اور جس کا مقصد یہ ہو کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرے یوک سد تقربی اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نزدیکی اور اس کی قربت اس عمل سے مقصود ہو چوتھی چیز وَلَمْ يَقُمْ عَلَى اللہ دلیل شرعی صحیح کہ اس عمل کے اوپر کوئی شرعی دلیل جو صحیح ہو نہ پائی جاتی ہو اصلا اور وصفن اصلا یا وصف کے اعتبار سے یہ دو قیدیں بعد میں کیوں لگائی گئی اصلا اور وصفن کی اصلا کا مطلب یہ ہے کہ وہ عمل نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رہا ہو نہ صحابہ کرام کے زمانے میں رہا ہو اور وصفن کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ عمل تو رہا ہو اور صحابہ کرام کے زمانے میں بھی وہ عمل رہا ہو مگر طریقہ کچھ بدل دیا گیا ہو مثلا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ کے اندر اشارت فرمایا یا اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالی کا کثرت سے ذکر کرو اب یہ ذکر کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تھا اور ذکر کرنے کا جو عمل ہے یہ صحابہ کرام کے زمانے میں بھی تھا اب کوئی آدمی کنکریوں کے اوپر یا باداموں کے اوپر یا چنوں کے اوپر اگر ذکر کرنے لگے تو ذکر کا وجود تو نبی کر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے زمانے میں موجود ہے لیکن ان چیزوں کے اوپر جن کا نام ہم نے ابھی لیا ان کے اوپر ذکر کرنا یہ جو وصف ہے یہ جو طریقہ ہے یہ نہ نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا نہ صاحب اکرام کے زمانے میں لہذا اس کو بدعت کہا جائے گا یہ بدعت کی تعریف ہے جو امام شاطبی نے الاعتصام کے اندر کی اور بڑی جامع تعریف ہے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ احقاف میں اپنے نبی کو مخاطب کر کے یہ فرمایا قُلْ مَا كُنْتُ بِدَامْ مِنَ الرُّسُلْ آپ کہہ دیجئے میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں یہاں انوکھا کے لیے بدعت کا لفظ استعمال کیا گیا یعنی میں ایسا رسول نہیں ہوں کہ اس کی نظیر پہلے نہ ہو بلکہ جیسے پچھلے رسول تھے اسی طریقے کا رسول میں بھی ہوں اس کی نظیر موجود ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ حدید میں ارشاد فرمایا وہ اللَّهِ عیسائیوں کے اوپر ہم نے رہبانیت کو فرض نہیں کیا تھا مگر انہوں نے رہبانیت کو ایجاد کر لیا گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحبانیت کو یہاں بداد کے لفظ سے تعبیر فرمایا ہے یعنی رہبانیت کی تعلیم حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نہیں دی ان کے ماننے والوں نے رہبانیت دین کے اندر نکال لی اور مقصد کیا تھا اللہ تبارک تعالیٰ کو خوش کرنا تو یہ رہبانیت چونکہ فطرت کے خلاف تھی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کس طریقے سے اس کا حکم دے سکتے تھے لیکن ان کے ماننے والوں نے یہ بدعت ایجاد کر لی جو ان کے نبی نے نہیں بتائی تھی اس آیت کریمہ کے تناظر میں بھی بدعت کی تعریف معلوم ہو گئی اور یہ عمل بدعت کا اتنا خطرناک ہے کہ ناظرین کرام اس کا معاملہ شرک سے ملتا جلتا ہے آدمی شرک سے تو توبہ کر لیتا ہے اس لیے کہ شرک کرنے کو وہ برا سمجھتا ہے مگر بدعت سے توبہ کی توفیق اس انسان کو بہت کم ہوتی ہے کیونکہ وہ جو عمل کر رہا ہے اسے تو وہ دین سمجھ رہا ہے بھلا اس عمل سے وہ کیسے توبہ کر سکتا ہے اسی وجہ سے

حضرت آنس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے توبہ کو چھپا دیا ہے ہر بدعت کرنے والے سے جب تک کہ وہ انسان اپنی بدعت کو چھوڑ نہ دے پتا یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بداتی کی توبہ کو اس وقت تک قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ اپنی بدعت کو چھوڑ نہ دے ناظرین کرام آپ نے اس حدیث کے تناظر میں دیکھا کہ بدات شرک سے کم نہیں ہے یہی وجہ ہے کہ تقریباً ہر خطبے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اس قبیح عمل سے اور شنی عمل سے روکا کرتے تھے مثلاً ایک حدیث کے اندر جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب الجمعہ کے اندر لائے ہیں پیش کر دینا ضروری سمجھتا ہوں حدیث اس طرح وان جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ قال کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول سبحكم ومساكم ويقول بعثت أنا وسعتك كهاتين ويقرن بين إصبعيه السبابة والوسطى ويقول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها

تو آپ کے واز کا آپ کے خطبے کا انداز یہ ہوتا کہ آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی والا سوت ہو آپ کی آواز بلند ہو جاتی وشتدغ غدب ہو اور آپ کے چہرے مبارک کے اوپر غصے کے آثار دکھائی دینے لگتے جیسے کہ آپ کسی لشکر سے ڈرا رہے ہوں کہ جو لشکر صبح اور شام کو آدمی کے اوپر حملہ آور ہونے والا ہو اور آپ یہ فرماتے ہیں کہ میں اور قیامت دونوں اس طرح بھیجے گئے ہیں اور آپ اپنی سب بابا انگلی کو اور استا کو ملا کر بتاتے کہ مجھ میں اور قیامت کے آنے میں بس اتنی قربت ہے اتنی نزدیکی ہے اور پھر آپ فرماتے کہ سنو فعن خیر الحدید کتاب اللہ سب سے بہترین بات اللہ کی بات اور سب سے بہترین طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور سب سے بری بات سب سے خراب چیز دین میں نئی نئی باتوں کا ایجاد کرنا اور ہر دین میں نئی ایجاد کی ہوئی چیز زلالت ہے اور آپ نے فرمایا میں ہر مومن سے اس کی جان سے بھی زیادہ قریب ہوں تو جس شخص نے مال چھوڑ دیا اس کے اہل کے لیے ہے اور جس شخص نے قرض چھوڑا یا قابل کفالت بچے چھوڑے تو اس آدمی کے قرض کی ادائیگی میرے اوپر اور اس کے بچوں کی کفالت میرے اوپر ناظرین اکرام آپ نے جابر بن عبداللہ سے مروی یہ روایت جسے امام مسلم کتاب الجمعہ کے اندر لائے ہیں آپ نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے کے اندر بیدات سے ضرور لوگوں کو ڈرایا کرتے تھے یہ بدعت کی قباہت اور شنات اور اس کی خطرناکی کی دلیل ہے ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا انشاءاللہ جلد ہی واپس ہوتے ہیں ناظرین <سلام> کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رد بدعت کے موضوع پر گفتگو جاری ہے بدعت کے حقیقی مفہوم کو اگر سمجھنا ہے تو آئیے ایک حدیث کے آئینے میں اس کے مفہوم کی وضاحت سمجھ لیتے ہیں حدیث اس طرح وان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم

کہ جب میں تم سے کوئی حدیث بیان کروں تو اس کے اندر کچھ کمی زیادتی مت کیا کرو ناظرین اکرام اگر اس کی مثال دیکھنی ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات کہہ دیں تو اس کے اندر نہ کمی کی جا سکتی ہے نہ زیادتی کی جا سکتی ہے اگر کمی کرے گا تو بھی داد زیادتی کرے گا تو بھی داد اگر اس کی مثال دیکھنی ہو تو حضرت نافع سے مروی ایک روایت جسے امام ترمیزی کتاب الادب کے اندر لائیں وہ سامنے رکھ لیں روایت اس طرح

لیکن اس آدمی نے الحمدللہ کے بعد ایک جملہ اور بڑھا دیا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ والسلام علی رسول اللہ کا جملہ اس نے بڑھا دیا حضرت عبداللہ ابن عمر نے ٹوکا اور کہا کہ میں بھی کہتا ہوں الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ لیکن چھینک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صرف الحمدللہ کہنے کا علم دیا ہے اور الحمدللہ کہنے کی تعلیم دی ہے یہ جو تم نے آگے جملہ بڑھایا ہے یہ نبی سے ثابت نہیں ہے اس حدیث سے یہ پتا چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر کچھ بڑھا دینا یہ بدات کی قبیل سے ہے اس سے آدمی کو بچنا چاہیے سمرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اسے مروی یہ روایت جو مسلم احمد کے اندر ہے اس کے اندر یہی بات کہی گئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میں تم سے کوئی حدیث بیان کروں فلا تزید علیہ تو اس کے اوپر زیادتی نہ کرو زیادتی بھی نہ کرو کمی بھی مت کرو اور جس طریقے سے نبی نے کیا ہے اگر اس کے خلاف آدمی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اس عمل کو قبول نہیں کرے گا اس بات کو اگر جاننا ہے تو ناظرین اکرام بخاری شریف کی وہ روایت جسے امام بخاری کتاب الازان کے اندر لائے حضرت حضیفہ سے انہی گاؤں کے سامنے رکھے روایت روایت اس طرح وان حضیفہ رضی اللہ تعالی عنہ انہو رآ رجلا لا یتم رکوہو ولا سجودہو فلما قضا صلاتہو قال لہو حضیفہ ما صلیتا وآحسبہو قال لو متا غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم البخاری کی کتاب حضرت امام بخاری صدی سے پاک کو ایسے الادان کے اندر راوی حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ نوائے حضرت حضیفہ نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے مگر روکو اور سجدے برابر نہیں کر رہا ہے ناظرین اکرام آپ کو معلوم ہے کہ آدمی جب نماز پڑھنے لگے تو سجدوں کے اندر روکو کے اندر اعتدال رکھے جلدی سے رکو نہ کرے جلدی سے سجدہ نہ کرے یہ آدمی جس کو حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے نماز پڑھتے دیکھا یہ آدمی رکو اور سجدے برابر نہیں کر رہا تھا اس کو نماز پڑھتے ہوئے آپ دیکھتے رہے فلما قدا سلاتہ جب وہ آدمی اپنی نماز ختم کر چکا تو اس کو بلایا ادھر آ کیا کر رہے تھے حضرت کہا کہ نماز پڑھ رہا تھا کا کہ نماز نہیں پڑھی کا کہ میں تو نماز ہی پڑھ رہا تھا کہا کہ یہ نماز کب سے پڑھ رہے ہو کہا کہ اتنے اتنے سالوں سے تو حضرت حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جواب دیا لو متا متا لا غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو ایسی نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو کم سے کم یہ بات تو میں کہہ سکتا ہوں کہ تیری موت سنت محمد پر تو نہیں ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث پاک بتاتی ہے کہ نماز بھی آدمی پڑھے یا کوئی بھی عمل کرے نبی نے جس طریقے سے بتایا ہے وہ عمل اس طریقے سے کرے اگر اس کے اندر کچھ کمی بیشی کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ عمل اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں قبولیت سے سرفراز نہیں ہوگا کیونکہ یہ عمل نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں تھا اور آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک اور تعلیم دی ہم نام جب رکھتے ہیں اپنے بچوں کا تو کوشش یہ کرتے ہیں کہ نام بہت ماڈرن ٹائپ کا ہو یعنی ایسا نام ہو کہ وہ نام کسی بھی آدمی کا نہ معلوم ہو چاہے اس کا معنی ہی غلط کیوں نہ ہو چاہے اس لفظ کے معنی کے اندر غلطی ہو اس سے جھلکتا ہو اس کے اندر شرک موجود ہو ہم اس بات کی قطان کوئی نہیں کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناموں کے تعلق سے بھی کہ اپنے بچوں کا جب نام رکھو تو خیال لکھو اس بات کا آپ نے فرمایا اس کا نام افلاح مت رکھو اس لیے کہ افلاح کا مطلب ہوتا ہے ارے کامیاب کیسے معلوم ہو آدمی کو کہ یہ کامیاب ہوگا کہ نہیں ہوگا اس کا نام رکھ دیا افلاح اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا نام رباہ مت رکھو کہ نفع ہی نفع ہوگا اس کو اسی طریقے سے اس کا نام نجیح مت رکھو کہ یہ ہمیشہ ہر میدان میں کامیاب ہوگا اس لیے کہ نجیح کا مطلب ہوتا ہے کامیاب اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا نام بایاں مت رکھو یسار مت رکھو اس لیے کہ یسار کا مطلب بایاں ہوتا ہے اس لیے کہ بائیں ہاتھ سے وہ چیزیں کی جاتی ہیں جن کا دائیں ہاتھ سے کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے درست نہیں رکھا ہے سمرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی یہ روایت جو مسلم احمد کے اندر ہے اس سے یہ پتا چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ بیان کر دیں اس کے اندر کمی زیادتی نہیں ہونی چاہیے اگر آدمی بڑھاتا ہے زیادتی کرتا ہے تو یہ در حقیقت زیادتی جو ہوگی وہ بدعت کی قبیل سے ہوگی ناظرین کرام بدعت کی بنیادی دو قسمیں ہیں ایک بدعت حقیقیہ ایک بدعت اضافیہ اضافیہ کا مطلب تو آپ نے سمجھ لیا کہ آدمی اس کے اندر کچھ بڑھا دے یہ بنیادی دو قسمیں ہوئیں بدات حقیقیہ اور بدات اضافیہ بدات حقیقیہ کی پھر دو قسمیں ہو جائیں گی بدات مکفرہ اور بدات مفسقہ یعنی ایسی بدات جو آدمی کو کفر تک پہنچا دے بعض بعض بدعتیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ آدمی کو کفر تک پہنچا دیتی ہیں اور بدعت حقیقیہ کی دوسری قسم بدعت مفسقہ ہے کہ یہ بدعتیں آدمی کو فاسق اور فاجر بنا دیتی ہیں تو ناظرین کرام یہ بات بھی ذہن نشین کرنا ضروری ہے کہ بدعات کی پہلی قسم ہوگی پہلی تقسیم ہوگی بدعت حقیقیہ اور بدعت اضافیہ کی طرف اور پھر بدعت حقیقیہ کی تقسیم اس طرح ہوگی کہ ایک قسم ہوگی بدات مکفرہ اور ایک قسم ہوگی بداط مفسقہ بداط مکفرہ کا مطلب ایسی بدعت جو آدمی کو کفر تک پہنچا دے اور بدات مفسقہ جو آدمی کو فسکو فجور تک پہنچانے والی ہو ان تمام بیداتوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں روکا ہے ناظرین اکرام ایک اور حقیقت کو پیش نظر رکھیں کہ یہ بیداتیں اسلام کے اندر کس طریقے سے آئیں اسلام کا سرچشمہ بالکل خالص تھا اس کے اندر یہ گدلا پن کیسے آیا اس کی وجہ اگر تاریخ کا مطالعہ آپ نے کیا ہے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک وجہ اس کی تو غلو ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کو غلو سے منع کیا تھا فرمایا تھا اے اے اہل کتاب اے یہود و نصارہ اپنے دین میں تم غلو مت کرو ناظرین کرام غلو کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو اس کے مقام سے بڑھا دینا یہ غلو ہے اور کسی چیز کو اس کے مقام سے گرا دینا یہ تنقیص ہے اسلام میں نہ تو غلو جائز ہے اور نہ تنقیس جائز ہے اہل کتاب کو جس مرض سے منع کیا گیا تھا جس مرض سے دور رہنے کے لیے کہا گیا تھا یہ امت مسلمہ انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس مرض کے اندر گرفتار ہو گئی اور بداعت کے پھیلنے کا اس کے شویوں کا ایک سبب غلو ہے اور دوسرا سبب الاسرات الخارجیہ والتصورات الاجمیہ اجمی تصورات اور خارجی اثرات ہیں جب اسلام کے فتوحات کے دائرے وسیع ہوئے اور مسلمان جو عرب نجات تھے ان کا تعلق ان لوگوں سے ہوا جو اجمی تھے تو ان اجمی لوگوں کے توسط سے بہت ساری چیزیں مسلمانوں میں آ گئیں جن کا تعلق دین سے نہیں تھا ایک وجہ تو یہ پہلی وجہ غلو دوسری خارجی تاثیرات اور چوتھے تعریب و کتب الفلاسفہ یونانی فلسفیوں کی کتابوں کو جو عربی میں منتقل کیا گیا اور لوگوں نے ان کتابوں کا مطالعہ کیا تو عادت یہ بن گئی کہ شریعت کی ہر بات کو انہوں نے فلسفے کی میزان پر کس کر دیکھنا شروع کر دیا اور جو فلسفے کی میزان پر بات اترتی اسے لے لیتے ورنہ اس بات کو رد کر دیتے تو بدعتوں کے پھیلنے کا یہ تیسرا سبب تھا چوتھا سبب یہ تھا کہ تقدیم ال نقل نقل کے اوپر کو ترجیح دینا جو بات ہماری عقل کے دائرے میں آ گئی ہماری سمجھ میں جو بات ہماری سمجھ میں نہیں مانیں گے جبکہ نقل معصوم ہوتی ہے عقل معصوم نہیں ہوتی علامہ اقبال نے بالکل صحیح گزر جا عقل سے آگے کی یہ نور چراغ راہ ہے منزل نہیں ہے عقل وہی کام کر سکتی ہے جب اس کی ناک میں وہی الہی کی نکیل ہو اور آخری چیز رد البات بال بدات کا رد بدات سے کرنا جب عیسائیوں نے یہ کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا کلمہ ہے اور کلمہ قدیم ہوتا ہے تو موتزلہ نے ان کے رد میں قرآن ہی کو مخلوق بنا ڈالا جس کی وجہ سے حضرت امام احمد الرحمبر رحمت اللہ علیہ کو کتنی تکلیفیں اٹھانی پڑی بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ ہوائی جہاز یہ ٹرینیں یہ بھی درحقیقت بدات ہیں

یہ عنوان یہیں ختم ہوتا ہے انشاءاللہ دوسرے ایپیسوڈ کے اندر کسی اور عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ